بسم الله الرحمن الرحيم. Get tempted by mouth-watering juicy pineapples. Chill out with refreshing tropical fruit cocktails. Del Monte. Say yes to the best. بسم الله الرحمن الرحيم. अदाबर्स, ये सिलसिला कंटिन्यूड है. मेमुना साहब मौजूद हैं, आयशा मेहरीन भी साथ आ गई हमारे, और वो यूँ के जब हमने बीच में थोड़ा सा ब्रेक लिया तो बहुत सी बातें निकली, बहुत सी बातें हुई, लेकिन कोशिश हम करेंगे कि जो पॉइंट्स हम बनाते गए थे, और एक मैं बता दूं कि आप इसको एडिटेड फॉर्म में कहीं देख रहे होंगे, लेकिन एक बहुत लंबी कॉन्वर्सेशन है जो हमने तकरीबन 2.5-3-4 घंटे पे फैली हुई है, और उसको हम पीसेज में रिलीज़ कर रहे हैं. तो अगर आप ये इंडिविजुअल वीडियो देख रहे हैं तो हमारी वेबसाइट speakforchange.org पे जाके रूह इस्लाम का सिलसिला है, उसमें जाके इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं. मेमुना साहब का अलग से एक नाम या आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके जितनी हमारी बैठकें इनके साथ रहीं वो आप देख पाएंगे. हम बहुत सी जगह से घूमते फिरते आए थे, उस पर मैं वक्त नहीं ज़ाया करूंगा. मैं एक क्वेश्चन पूछना चाह रही हूँ. अभी आपने ताली बजाई तो आपने कहा कि फतवा, जरा फतवे के को भी एक्सप्लेन करें ना, मतलब कि हर चीज पे क्या फतवा होता है, मतलब इस्लाम क्या कहता है कि फतवे की क्या इम्पोर्टेंस है, कौन कौन सी ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ एक्चुअली फतवा आना चाहिए या नहीं, फतवे की जरूरत क्या है, और कौन ऑथराइज है फतवा जारी करने के लिए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैंने तो वैसे फैसल के साथ मजाक किया था, आपने उसको ऑन एयर कर दिया. ये असूल है 247 का, कोई चीज वैसे मेन स्ट्रीम का भी अब तो कोई चीज ऑफ एयर नहीं है, कुछ भी ऑन एयर हो सकता है. हाँ, ये भी सही है. अच्छा, आपका सवाल इतना उम्दा है और इसका जवाब देना बहुत जरूरी है. मैंने जो बात कही थी वो तो खैर हंसी मजाक में थी, लेकिन पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी लोगों के मुंह पर फतवा यूं जारी रहता है जैसे गुफ्तगू आमतौर से हंसी मजाक की है. फतवा कहते हैं किसी भी बात में शरई हुक्म जी, और उसको देने के लिए ऑथराइज्ड सिर्फ वो लोग होते हैं जो कुरान और हदीस और फिकह, इस्लामिक फैमिली लॉ या इस्लामिक लॉ जो भी उस वक्त के राइज हैं, जितने भी ज़रूरत के हैं, उन्हें सब वैसे ही मालूम हो जैसे कि ओरिजिनल फॉर्म में है. फिर वो जानने के बाद वो कहीं से सर्टिफाइड हो कि हाँ वो ये बात कह सकते हैं कि ये चीज़ जायज़ है, ये चीज़ नाजायज़ है. हर बंदा फतवा नहीं दे सकता, और इसकी सेंसिटिविटी का अंदाज़ा आप सैयदना अबू बकर की इस बात से ले सकते हैं कि उन्होंने एक मरतबे एक जगह पर दर्स दिया, उसमें उन्होंने सूरह बकरा की एक आयत है, इन्न सफा वल मरवा मिन शाइरिल्ला फमन हज अल-बैत अव इतमरा फला जुनाह अलैहि अन यतवफा बिहिमा वमन ततवअ खैरन फइन्नल्लाहा शाकिरुन अलीम. सफा और मरवा अल्लाह के शायरा में से हैं, जो भी इन दोनों में का तवाफ करे तो उसे कोई गुनाह नहीं है, और जो कोई अल्लाह से भलाई चाहे, आसानी चाहे, तो अल्लाह ताला कदरदान है. अब इसका लफ्जी तर्जमा उन्होंने कर दिया, और इसका लफ्जी तर्जमा यूं बनता था कि सफा और मरवा अल्लाह के शायर हैं, जो चाहे सही कर ले तवाफ कर ले, जो चाहे ना करे. हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर जो अबू बकर सिद्दीक के नवासे थे और अस्मा बिन तबी बकर के बेटे थे, उन्होंने आकर हजरत आयशा को बताया कि नाना ने आज दर्स में ये कहा. हजरत आयशा ने एकदम सर पीट लिया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने इसकी तफसीर दूसरे तरीके से सुनी है, यूं तो नहीं कहा था अल्लाह ताला ने. हजरत अबू बकर तशरीफ लाए, हजरत आयशा ने उन्हें पूरी सही बात बताई जो मैं अभी आपको बताऊंगी, इस आयत का मतलब क्या था. उसके बाद जिंदगी भर हजरत अबू बकर ये कहते रहे कि अगर मैं वो बात कर दूं जो अल्लाह का मकसद ना हो, मुझे कौन सी जमीन पनाह देगी, मुझे कौन सा आसमान पनाह देगा. फतवा नहीं देते थे सैयदना अबू बकर सिद्दीक जब तक ये किसी शरई मसले में हजरत आयशा से मशवरा ना कर लेते, डिस्कस ना कर लेते कि ऐसा कह दूं, मुझसे ऐसा पूछा जा रहा है.
سیدنا ابوبکر صدیق کی پرسنالٹی کا آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ کسی نے پوچھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کے بعد اس کائنات میں اس وقت سب سے بہترین عورت سب سے بہترین مرد کون کون ہے؟ آپ نے فرمایا کہ عورتوں میں عائشہ, لوگوں نے کہا اور مرد؟ فرمایا اسی کا باپ ابوبکر. یہ ان کا خوف ہے اللہ کا کہ میں کون سی زمین مجھے پناہ دے گی, کون سا آسمان مجھے پناہ دے گا, میں کیسے فتویٰ دے دوں. اور کس بات سے ڈرے کہ حضرت عائشہ نے انہیں بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے یوں سکھایا تھا کہ اساف اور نائلہ دو بت تھے, ایک صفا پہ ایک مروہ پہ. یہ دو مرد اور عورت کا بت تھا جو پرانے زمانے میں جاہلیت میں بنایا گیا تھا کہ وہ دونوں بدکار تھے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں پتھر کا بنا دیا. اس کی کچھ جنریشنز گزرنے کے بعد لوگوں نے انہی سے منتیں مانگنا شروع کر دی, ان کے بت لگے ہوئے وہاں پہ. پھر جب اسلام آ گیا تو اب کیا ہم اب بھی صفا اور مروہ کی سعی کریں, طواف کریں؟ کیونکہ وہ تو جاہلیت میں ان بتوں کی وجہ سے ہو رہی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا کہ نہیں, صفا اور مروہ تو اللہ کی نشانیاں ہیں, اللہ کے شاعر ہیں, اس کا کوئی گناہ نہیں ہوگا. مقصد بالکل بدل گیا, لفظی ترجمہ بالکل اور تھا. تو اب حضرت ابوبکر خوفزدہ ہو گئے, کہنے لگے کہ واقعی اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی اور تمہیں رسول پاک نے سکھائی, تو تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو, میں نے تو لفظی ترجمہ پڑھ دیا. تو جب فتویٰ دینا کتنا مشکل کام ہے, یہ صرف اور صرف بلیسنگ ہے ان کو جہالت کی. ہمارے ملک میں, ہمارے مسلمانوں میں چونکہ اسلام کی نالج ہی نہیں ہے, تو یہ میں اس کو جہالت کی بلیسنگز میں سے ایک بلیسنگ کہتی ہوں کہ انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کتنا برا اور کتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں. فوراً ہی بالکل قطع نقد جاہل لوگ ہوں گے, بیٹھے کہہ رہے ہوں گے یہ حلال ہے یہ حرام ہے, یہ جائز نہیں ہے یہ ناجائز. بالکل سعودی عربیہ میں جہاں ہم رہتے ہیں وہاں تو مار پڑتی ہے, کوئی فتویٰ نہیں دے سکتا. وہاں دار الافتاء ہیں, صرف وہ کہتے ہیں, یعنی بڑے سے بڑا پڑھا لکھا آدمی بھی, کوئی استاد بھی ہوگا, اس سے بھی آپ پوچھیں گے تو یہ کہے گا کہ میں نے اپنے علم کے مطابق, ایک طالب علم ہوں, میری یہ رائے ہے, لیکن میں فتویٰ دینے کا مجاز نہیں ہوں. یہاں تو ہر کوئی فتویٰ دیتا ہے. وہ تعلیم بالغ جو کھیل تھا اس میں بڑا بہترین ہے نا, کہ بچوں نے استاد سے سوال کیا کوئی, تو استاد نے پوچھا تمہیں اس کا جواب نہیں پتا؟ کہتے نہیں. کہتے پھر تو بہت ہی آسان, میں جو چاہوں کہہ لوں وہ جواب بن جائے گا. تو یہی عالم, نعوذ باللہ, میں کسی کی دل آزاری نہیں کر رہا, اور جو علماء کو بات کر رہے ہیں تو وہ آپ خود اپنا فیصلہ کیجئے کیا صحیح غلط ہے, لیکن فتوی کی کا جو فلسفہ ہے وہ یہ ہے. اچھا, جہاں بات ہم نے چھوڑی تھی میمنہ, وہ یہ تھی کہ مدینے کی روایات کی ہم بات کر رہے تھے, آپ نے کہا کہ کفار بھی اگر مسجد نبی میں آ گئے ہیں, وفد آ گیا ہے, تو عبادت کا وقت ہے, ان کی مرضی ہے, تو وہ کریں, ان کو روک ٹوک نہ ہوئی. لیکن اور آپ نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ پڑوسی سے چاہے وہ کفار وہ کیوں نہ ہو, تب بھی کہا کہ مجھ سے انسانیت کا رشتہ تو رکھو, محبت کا رشتہ. قرآن کی آیت ہے, قرآن کی آیت ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ میں تم سے اور کچھ نہیں مانگتا, جی میں تم سے کوئی اجر نہیں چاہتا, لیکن رشتے داری, قرابت اور انسانیت, محبت کا حق تو میرا حق ہے, اس سے تو مجھے محروم نہ کرو. اگر یاد ہو بتا سکتی ہیں کون سی سورت کون سی آیت, بہت سے لوگ اس پہ بحث ہوگی, اس پہ ریفرنس بنے گا, میں اس لیے کہہ رہا ہوں. اگر نہیں تو بعد میں بتا دیجیے گا, میں مجھے ذہن میں آئے گی, میں انشاءاللہ ریفرنس لے کے ڈال دیجیے گا, تاکہ وہ, کیونکہ یہ وہ ہے جس پہ لوگ سر انگلی اٹھائیں گے. سوال جو عائشہ کے ہاتھ کہاں لکھا ہوا ہے کہ ہم بہت سے, اگر ہمارے پاس کوئی ہندو ہے, کوئی عیسائی ہمارے ساتھ کام کر رہا ہے, یا کوئی پڑوسی محلے میں, ہم اس کے ساتھ کھانے پینے کا لین دین نہیں کرتے, ہم اس کو اس کے ہاتھ سے پانی نہیں پیں, کہا جائے بھائی یہ تو تمہارے گھر میں کام کر رہے ہیں, یہ تو ہندو ہیں, یہ تو عیسائی ہیں, ان کے ہاتھ یہ تو ناپاک ہوتے ہیں, ان کے ہاتھ کا پانی نہ پیو, کھانا نہ کھانا, ایک تو اس پہ, اور دوسرا پاکستان میں ایک چیز یہ بن گئی کہ جمعدار جسے ہم کہتے ہیں, وہ آپ کے گھر کے اندر نہیں آ سکتے, جنہیں کسی زمانے میں مہتر کہا جاتا تھا, وہ آج بھنگی بن گئے, لفظ مہتر کہیں بہتر تھا. تو وہ مسلمان جو ہے وہ یہ کہے گا کہ میں باتھ روم صاف نہیں کروں گا. یہ بھی ایک بڑی گلوبل ایشو ہے پاکستانی ہندوستانی مسلمانوں کا, کہ ہم باتھ روم صاف نہیں کریں گے. تو یہ جو نان مسلم کی ناپاکی نجسی ہے اور مسلمان کا یہ زوم ہے, اس کو اسی مدینہ کی بات سے, پڑوسی کے حق سے میں لنک کرنا چاہوں گا. یا مجھے پھر آپ یہ کہیں گے کہ میں جذباتی ہو جاتی ہوں, یہی مسلمز جب انہیں نان مسلم کنٹری میں جاتے ہیں, ان کے ہاتھ کا کھاتے بھی ہیں, اور وہ ان کو اسی نگاہ سے دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے.
क्या दिल पर वहाँ पे मुसलमान माइनॉरिटी को उलट हैं, वो मेजोरिटी अब इसको उलट कर दें ना, लेकिन वो तो बुरे हैं ना, वो हम तो अजीम हैं ना जी ना। वहाँ जाकर आप ये चाहते हैं कि आपको अकलियत भी ना माना जाए, वहाँ जाकर तो आप उनके यहाँ सब कुछ वही सफाइयाँ धुलाइयाँ कर रहे होते हैं, मजबूरी में कर रहे होते हैं ना, वक्ती तौर पर, लेकिन हम हैं तो अजीम कौम। कोई कौम अजीम नहीं होती, मैं तंजन कह रहा हूँ, हमारी सोच अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में वलकद करमना बनी आदम, हमने बनी आदम को इज्जत दी है, उसमें ये नहीं कहा कि मुसलमान को ज्यादा दी है अहले किताब को कम दी है। मुसलमान को अगर अल्लाह ताला ने एक वजह से फौकियत या अजमत अता की है, वो उस शर्त के साथ मशरूत है, कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, तुम इस रूए जमीन पे बेहतरीन उम्मत पैदा की गई हो अगर तुम नेकी का हुक्म दोगे और बुराई से रोकोगे। अगर ये नहीं करोगे तो फिर आप खैर उम्मत नहीं रहेंगे, बेहतरीन उम्मत नहीं रहेंगे। जहां तक ताल्लुक है, इन्होंने भी पूछा, कुरान मजीद में है कि अहले किताब का खाना तुम्हारे लिए हलाल है, तुम्हारा खाना उनके लिए हलाल है। जो ये कि वो बर्तन नापाक हो जाता है, उसके हाथ का दिया पानी, उसके हाथ का दिया पानी ना पियो, या ये सब, ये तासुब और नफरत इस्लाम ने इसको बिल्कुल यकसर मना किया है, ये इस्लाम का है ही नहीं। मुझे याद पड़ता है कि हमारी दादी नानी बताया करती थी कि जब हिंदुस्तान पाकिस्तान एक था तकसीम हिंद से पहले, तो किसी हिंदू के घर में अगर मुसलमान चला जाता था तो वो किचन ढा देते थे, दोबारा उसकी तामीर होती थी, इसलिए कि वो किचन नापाक हो गया। तो ये आइडिया वहां से लिया था, ये मुसले नापाक है, ये हमारा आइडिया नहीं है। मुसलमान इंसान की इज्जत करता है, क्योंकि कुरान ये कहता है हमने बनी आदम को इज्जत दी है, तकरीम अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वलकद करम ना बनी आदम। तो क्या अल्लाह ताला ने बनी आदम में से अल्लाह ने चुना कि इसको इज्जत देनी है इसको नहीं देनी? बैतुल्ला शरीफ के लिए मना किया अल्लाह ताला ने 9 हिजरी में, इस साल के बाद यहां दाखिल नहीं होंगे मुसलमानों के सिवा कोई और, हरम नबवी में, हरम मक्की में, 9 हिजरी में, जब पूरा एरिया मुसलमानों का हो गया, अभी मुसलमानों का है बैतुल्ला, सिर्फ उस जगह से मना किया, हुदूद हरम कर दी कि अब यहां इस साल के बाद, और पूरा साल दिया उनको, अब आप तशरीफ ले जा सकते हैं अगर कोई वहां आस पड़ोस में रहते हैं, वरना तो फतेह मक्का में सभी मुसलमान हो गए थे, लेकिन फिर भी एक साल दिया, बाद आम नहाजा, इस साल के बाद, तो पूरा एक साल, अगली साल जिलहज तक जो है वो कहीं पर भी जाना चाहें तो चले जाएं, अव्वल तो कोई था ही नहीं। तो ये बात कि आप के बैतुल्ला में अब कोई गैर मुस्लिम एंटर ना हो, एक इस्लामी रूल है। ये कि आपके घर में कोई एंटर ना हो, ऐसा कुछ नहीं है। हम तफसीरें देते हैं भाई नॉन मुस्लिम्स को पढ़ने के लिए। क्या खूब छेड़ी आपने, ये भी कहा जाता है, समझाया जाता है, और इस पे तो मुझे खुद थोड़ी सी तशवीश होती है, लेकिन मैं लोगों की वजाहत के लिए पूछना चाहूंगा कि भाई ये तो मुसलमान नहीं है, इसको कुरान पढ़ने को मना दो, या जान नमाज का किनारा मोड़ दो, शैतान नमाज पढ़ लेगा। मैंने कहा था भैया अगर क्या बात है, शैतान नमाज पढ़े, मैं यही कहता हूँ, बड़ी खुशी की यही पॉइंट, क्योंकि अक्सर मैं जान नमाज को फोल्ड करती थी, अगर मैंने कहा नहीं पढ़ रहे तो फोल्ड कर दो, तो मुझे आके 3-4 लोगों ने बोला कि आप क्या करिए, तो शैतान आके नमाज पढ़ना स्टार्ट हो गया, तो मैं भी 2 मिनट, अगर वो पढ़ रहे तो वो तो अच्छी बात होगी ना, कि मैं मतलब शैतान को मौका दे रही हूँ आके नमाज पढ़ ले। आप उधर पढ़, और इसी तरह अगर कोई गैर मुस्लिम कुरान पढ़ लेता है तो ये तो सवाब का काम है। आपके ख्याल में ये जो गैर मुसलमान मुसलमान हुए हैं दुनिया पूरी में, क्यों मुसलमान हुए? हमारी शक्लें देखें, बिल्कुल भी नहीं, और हमसे ज्यादा अच्छे मुसलमान हैं वो, जिन्होंने इस्लाम को चूज किया है, दानिस्ता, जिन्होंने इस्लाम को चूज करके इस्लाम को माना है, क्योंकि उनको इतनी इनसाइट्स पता थी, उन्होंने पूरी रिसर्च की है, उन्होंने मालूम किया कि इस्लाम है क्या। हमारा तो इस्लाम बाय चांस वाला है, और इसमें जब जी चाहता है हमारी राइट लेफ्ट हो जाते हैं हम, और जिन्होंने कुरान को सही मानों में पढ़ के इस्लाम कबूल किए, अच्छे सच्चे मुसलमान तो वही है, समझ के किया, समझ के ना किया। मुझे एक क्वेश्चन ये पूछना था कि आप कह रही हैं कि उनके यहाँ आप जाके खाना पीना कर सकते हैं, तो कुछ भी है,
ٹھیک ہے. تو کیا اس کی کوئی ریسٹرکشن ہے, مطلب خاص طور پہ جیسے کہ اب اگر وہ کوئی ان کے کوئی قربانی ہو رہی ہے, وہ کوئی گوشت وغیرہ منگوا رہے جس کو وہ اللہ کے نام پہ نہیں قربان کر رہا ہے؟ پلیز بتا. اہل کتاب کا کھانا ہمارے لیے جائز ہے اور ہمارا کھانا ان کے لیے جائز ہے. اس پر علماء نے بہت کلام کیا ہے. اس میں ایک بات تو یہ آتی ہے کہ کھانا ڈیلی جو پورا کھانا ہے, اور ایک آتا ہے ذبیحہ. اب جیسے سیدہ عائشہ کی حدیث میں نے بتائی تھی کہ انہوں نے صحابہ کرام کو کرسمس پہ جانے کے لیے اجازت دیتے ہوئے فرمایا کہ وہ چیز مت کھانا جو غیر اللہ کے نام تھی. اب ایسی وہ چیز جو حرام ہے ہمارے مذہب میں, جیسے پورک ہے, وہ تو مطلب سپولیٹیو کنڈیشن آگئی نا, وہ تو آگئی, وہ تو کوئی بھی ہو آپ نہیں کھا سکتے. اب آپ اہل کتاب کے یہاں گئے, انہوں نے آپ کو سنیکس دے دیے چائے کے ساتھ, جائز رزق جو ہے وہ کھاؤ, آپ کھا سکتے ہیں. اچھا اسی طرح سے آپ ہمسائے ہیں اہل کتاب کے, اہل کتاب میں سے کوئی بیمار ہو تو کیا آپ تیمارداری نہیں کریں گے؟ اس سوچ کو روکیے, چھوٹا سا وقت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. Get tempted by mouth-watering juicy pineapples. Chill out with refreshing tropical fruit cocktails. Del Monte. Say yes to the best. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے فرمایا کہ اگر پڑوس میں کوئی بیمار ہو تو اس کی کیا ہم عیادت نہیں کریں گے, اس کی تیمارداری نہیں کریں گے؟ جہاں تک میں نے بچپن میں دوسری جماعت کی دینیات میں پڑھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو عیادت کی, کفار کی جا کے حال پوچھا, وہ عورت جو کچرا پھینکتی تھی اس کی عیادت کر لی. ہمارے ہاں ہندوستان پاکستان میں یہ تقریباً طے شدہ ہے کہ اگر کوئی غیر مسلم بیمار ہے تو دعا کرو کہ جلدی نکل لے. دیکھیے میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ریئیکشن ہے وہی جیسے میں نے عرض کیا کہ ہندوستان میں رہنے کی وجہ سے وہ مسلمانوں سے اتنی نفرت کرتے تھے کہ وہ چولہے گرا کے دوبارہ بناتے تھے, تو مسلمانوں نے بھی جوابی کاروائی کی ہوگی. لیکن یہاں پاکستان میں جہاں سارے زیادہ تر مسلمان ہیں, مسلمانوں کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ یہ جوابی کاروائی میں بھی کریں. ہمارے پاس جو مائنورٹیز ہیں وہ ایکولی ریسپیکٹیبل ہیں. اب جو بات لفظ بولا وہ مہتر کا اور بھنگی چمار وغیرہ کا, ہو سکتا ہے کہ ایسا کام کرنے والوں سے تھوڑے بہت ان لوگوں نے کبھی کسی زمانے میں کیا ہو. میں یہ جرات کے ساتھ کہوں گی کہ کسی قسم کی بھی مزدوری سے نفرت کرنے کا ہمیں کوئی حق نہیں, بھلے وہ چمار ہے بھلے وہ جو مرضی ہے. اور یہ گالیاں نہیں ہیں, لغت کے الفاظ ہیں, ان کے مطلب ہیں. ہاں یہ نہ سمجھیں کہ میمونے بیٹھی گالیاں بکنی ہیں, گالیاں بکنی. ہمارے معاشرے میں بہت سے الفاظ عجیب ہو گئے. ایک محفل میں ایک خاتون بیٹھی تو میں اس کو بات کر رہا تھا, تو میں نے ان کو کہا محترمہ, تو وہ ناراض ہو گئی, کہتی ہے آپ مجھ سے بدتمیزی سے بات کر. میں نے کہا جی میں نے آپ کو محترمہ, میں نے کہا میں نے آپ کو محترمہ کہا ہے. کہتی ہے آپ مجھ سے اس طرح بات نہ کریں. میں نے کہا بی بی پھر میں آپ سے کیسے بات, تو کہتی اچھا. میں نے سر پکڑ لی, میں نے کہا جان چھوڑ دیا. میں نے وہ انگریزی میں, میں نے ان کو انگریزی میں پھر کہا کہ میں کہ جی انگریزی میں میں آپ کو میڈم کر لوں. کہتی میں نے کہا آپ کے اوقات یہی ہے کہ آپ کو نہ محترمہ سمجھ میں آیا نہ بی بی سمجھ میں آیا. اچھا آپ نے فرمایا کہ بنی آدم کو عزت دی اللہ تعالیٰ نے, بنی آدم کو عزت دے کے اشرف المخلوقات بنایا, اور بالکل ابتدا میں جب ہماری بیٹھک شروع ہوئی تھی آپ نے فرمایا تھا کہ اشرف المخلوقات ہونے کی ذمہ داری, اور میں نے اس وقت لکھ کے رکھ لیا تھا. اب اللہ تعالیٰ نے وہ عزت دی, صلاحیت دی, علم دیا, اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری ذمہ داریاں ہیں. ذرا وہ ایک مسلمان یا مومن انسان نے ایک پہلے تو ایک انسان ہونے کی وجہ سے ذمہ داری, کیونکہ بات شروع تھی کہ میں آپ کی یاد دہانی کرا دوں, آپ نے کہا تھا میں علماء کو سب سے زیادہ ذمہ دار ٹھہراتی ہوں کیونکہ ان کے پاس علم ہے, اور جس کے پاس علم ہے اس کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. تو میں جا وہاں رہا ہوں لیکن ابتدا میں یہاں سے کر رہا ہوں کہ ایک اشرف المخلوقات ہونے, یعنی میں اپر ہینڈ ہے میرے پاس, جانوروں کے ساتھ میرا معاملہ, پودوں کے ساتھ میرا معاملہ,
دنیا کے ساتھ میرا معاملہ کیا ہو؟ اچھا ایک چیز اس سوال میں ایک چیز اور سمجھا دیجیے گا کہ مجھے لگتا ہے کہ کہیں ہم اپنی ایک رسپانسبلٹی سے اور ہٹ گئے ہیں، وہ یہ کہ ہم اسلام کو پھیلا نہیں ہے، مطلب آپ مسلمان ہیں تو کہیں نہ کہیں ہماری یہ بھی ذمہ داری ہے، ہمارا کال فیل کردار اتنا اچھا ہو کہ دوسرے لوگ جو کہ وہ بھی اسلام کے دائرے میں آئے تاکہ اسلام کا دائرہ وسیع، اس کو سیکنڈ پارٹ میں کیا، پہلے انسان پہ رہیے پھر مسلمان کی ذمہ داریوں پہ. دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے جب ہماری مٹی گوندھی، ہمارا خمیر گوندھا ہے، تو کچھ چیزیں زمین سے اٹھائیں، اس میں آگ ہے، پانی ہے، ہوا ہے اور مٹی ہے، یہ چار چیزیں ہیں، ان چار چیزوں سے حیوان بھی بنا ہے، انہی چار چیزوں کو گوندھا ہے اللہ تعالیٰ نے، خمیر گوندھ کے، کسی میں آگ، کسی میں مٹی، کسی میں پانی، کسی میں ہوا، زیادہ ڈال کے اللہ تعالیٰ نے اس کو رکھ دیا، سڑ گیا، اس سے پھر ہمارا پتلا بنایا، اس میں اپنی روح پھونکی. اب آسمان سے کچھ چیزیں آ رہی ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ کی روح ہے، اس میں رحمت ہے، محبت ہے، انسان بن گیا. ٹھیک ہے، حیوانی صفات جب غالب ہوتی ہیں، یہ چار چیزیں ہی ہوتی ہیں، وہی حیوان میں ہے، وہی ہم میں بھی. اب جب ہمیں اشرف المخلوقات بننا ہوتا ہے تو ان سے کچھ بڑھ کر رکھنا ہوتا اپنے پاس. ہر انسان جو بول لیتا ہے، جس کی دو آنکھیں ہیں، وہ اشرف المخلوقات ہے. آپ مانتے ہیں؟ دو پاؤں والا جانور جو ہے، ہر دو پاؤں والا جانور اشرف المخلوقات ہے؟ قطر میں نہیں. تو اشرف المخلوقات ہونے کے لیے کچھ صفات چاہیے، وہ صفات آپ کو فرشتوں سے بھی بڑھائیں گی. ہم فرشتہ کس چیز سے بنا ہے؟ نور سے، پیورلی نور، وہ بھی اللہ نے ڈالا. اب نور آپ میں بڑھ جائے، آپ فرشتے سے بھی بڑھ گئے. جب وہ غالب آ جائے تو حیوانیت مغلوب ہو جاتی، نیچے بیٹھ جاتے. اس وقت اگر آپ کے اندر علم بھی ہو، حیوانیت آلریڈی مغلوب ہو گئی، دبی ہوئی، فرشتوں والی صفات اونچی اٹھی ہوئی ہیں، روح کی وجہ سے آپ ویسے اللہ سے قریب ہیں، اب اس میں علم آ گیا تو آپ اشرف المخلوقات، نہیں تو پھر جتنے جتنے آپ حیوان ہو سکتے ہیں آپ اتنے اتنے ہو گئے. دیکھیے حیوان کو بھی غصہ آتا ہے، حیوان کو بھی پیار آتا ہے، حیوان بھی بچے پیدا کرتا ہے، حیوان کو بھی بھوک لگتی ہے، حیوان کو بھی پیاس لگتی ہے، حیوان کو بھی نیند آتی ہے، یہ سارا کچھ ہمیں آتا ہے. وہ بھی غصے میں آنکھ ناک کان کاٹ لیتا ہے، وہ بھی بالکل پیٹ پھاڑ دیتا ہے، بڑا جانور چھوٹے جانور کو کھا جاتا ہے بالکل، اور اس کا بھی جب شکار وہ کر لیتا ہے، پیٹ بھر جاتا ہے تو باقیوں کے لیے چھوڑ جاتا ہے، ڈکار دیتا لیتا ہوا. یعنی ہمیں یہاں تک تو بالکل سب ایک جیسا ہے، ہم میں سے میجورٹی صبح یہ سوچ کے اٹھتی ہے کہ آج کمانا کیا ہے، کھانا کیا ہے، اور شام ہوتی ہے تو اس کے بھی اعصاب جانور کے بھی تھک جاتے ہیں، وہ بھی گھونسلوں میں اپنی اپنی جگہوں پہ لوٹ جاتا ہے، اندھیرے میں سو جاتا ہے، تڑکے میں اٹھ جاتا ہے. تو یہاں تک تو ہم نے اور حیوان میں کوئی کمی نہیں ہے، کوئی ہم نے کوئی خاص کام نہیں کیا. اب اگر ہماری زندگی حیوانیت سے باہر نکلے اور پھر فرشتوں کی صفات بھی ہمارے اندر ہوں اور اس سے بھی بڑھ جائیں ہم، کہاں جا کر مسجود ملائک و آدم؟ علم کی وجہ سے. ٹھیک، اللہ تعالیٰ نے علم عطا کیا اور فرشتوں کو حکم دے دیا کہ سجدہ کیجئے، بے شک. تو جب مسجود ملائک ہونے تک آپ پہنچیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اب اشرف المخلوقات ہیں. اشرف المخلوقات تبھی ہیں نا، اس کے لیے علم لازمی ہے، اور علم کا حاصل کرنا ہر مرد اور عورت پر فرض ہے. اس میں یہ نہیں ہے کہ ایک گروپ ہوگا وہ قرآن کا، دین کا، اللہ کا بتایا ہوا علم حاصل کرے گا یا دنیا کا، اور باقی لوگ جو ہیں اسی کے محتاج ہوں گے، وہ اس کو علم کو کمرشلائز کرے گا، بیچے گا، خریدے گا، ہم اس کے آگے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں گے. ہمارا علم تو یہ نہیں ہے، ہم پر تو فرض ہے، ہمیں تو آنکھ کھولی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ فرشتوں کو کہا، انہوں نے منع کر دیا، یہ امانت کا بوجھ، یہ علم کا بوجھ بہت بڑا ہے، پہاڑ سے کہا، پہاڑوں نے ہاتھ جوڑ دیے. جس چیز کو کسی نے نہیں اٹھایا اسے حضرت انسان نے اٹھا لیا. وہ امانت، وہ امین ہم ہیں، وہ امانت قرآن ہے، وہ
کو دین ہے. اب اگر ہم وہ نہیں اٹھاتے ہیں, اس کے امین نہیں ہیں, تو اشرف المخلوقات کہاں ہوئے؟ پھر ہماری روٹین تو وہی حیوانوں والی ہے, اور بلکہ میں کہتی ہوں ہم حیوانوں سے بدتر ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ تمہیں اگر پرندوں جتنا توکل بھی ہو تو بھی کیا ہی بات. روزانہ صبح اٹھتے ہیں, اپنے گھونسلے سے جاتے, چر چک کے شام کو لوٹ آتے, انہیں اگلے دن کا فکر بھی نہیں ہوتا, بھروسہ ہوتا ہے کل پھر مل جائے گا تازہ رزق انسان میں. لیکن محنت کرتے ہیں, تگ و دو کرتے ہیں, جستجو کرتے ہیں, لیکن بھروسہ کاہل نہیں ہے, کاہل نہیں ہے, بھروسہ رب پہ, رب پہ بھروسہ ہے. ہمیں تو وہ بھی نہیں ہے, تو ہمیں اور حیوانوں میں, آج کے انسان میں, مسلمان ہے یا کسی بھی دین کا ہے, اب اگر کوئی اس سے آگے بڑھتا ہے, وہ جستجو کرتا ہے, وہ سیکھتا ہے, تو وہ اشرف المخلوقات بنتا ہے. چند صفات پہ روشن ڈالی جو اس کے اندر ہوں گی, جس پہ کوئی اشرف المخلوقات میں, وہ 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 ملائکہ والی کون سی صفات ہیں؟ ملائکہ تو نور ہے, ٹھیک ہے, متی اور تابع دار ہیں, انہیں تو اللہ نے اختیار نہیں دیا کہ تمہیں آپشن ہے مانو کہ نہ مانو, انہوں نے ماننی ماننی ہے. تو متی اور تابعدار ہونا رب کا ملکوتی صفت ہے, ٹھیک ہے. نور جو ہے یہی ہے, ٹھیک ہے نا. اب یہ والی صفت بھی انسان میں ڈالی اللہ تعالیٰ نے, زمین سے چار چیزیں لیں تو آسمان سے بھی چار لیں, اب انہیں گوندھا اور ہمیں بنا دیا. اب ہم نے خرچ خرچ کر جو صفات باہر نکالی, وہ نور ہی تھا, وہ رحمت تھی, وہ علم تھا. روح تو ہم نکال نہیں سکتے, وہ تو رب خود ہی نکالے گا. شکر ہے بس میں نہیں تھے, وہاں نکال دیتے, دوسروں کی تو نکالنے کی کوشش کرتے ہیں, تو ایک دوسرے کی مدد کر لیتے, ایک دوسرے کی مدد تو کرتے ہی ہیں. اشرف المخلوقات ہونے کی صفت صرف علم ہے, اللہ کی دی ہوئی امانت ہے. جو اس امانت کو اٹھا پائے گا وہ اصل میں سچا مومن بھی کہہ لیجئے, مسلم بھی کہہ لیجئے, اشرف المخلوقات بھی کہہ لیجئے, اچھا انسان بھی کہہ لیجئے. اب اس کے بعد انہوں نے بہت اچھا سوال کیا مہرین نے, کہ ہم کوئی حق ادا کر پا رہے ہیں مسلمان ہونے کا. اب وہی بات آپ کے ساتھ بھی ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں وسط بنایا, بیچ کی امت, اعتدال میں رہنے والی, صراط مستقیم پہ چلنے والی, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی وجہ سے بہترین امت بننے والی. سارے نبیوں نے ایک ہی پیغام دیا ہے, توحید کا, اخلاق کا, سارے انبیاء کا وہی پیغام ہے. 124,000 انبیاء اللہ تعالیٰ نے بھیجے, اور قرآن یہ کہتا ہے کوئی قوم ایسی بچی نہیں جہاں ہم نے ہدایت دینے والا نہ بھیجا. ان میں سے 315 رسول ہیں, رسول صاحب شریعت کو کہتے ہیں. ان 315 میں پھر 25 کا ذکر اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کرتے ہیں, 25 کا نام ہے جن کے واقعات ہیں, جن کا نام لے کر بتایا, یہ اس قوم میں اترے, ان کا یہ, انہوں نے یہ کام کیا. اور ہر ایک سورہ قصص میں اللہ تعالیٰ ذکر کرتے ہیں ہر نبی کی زبان سے کہ وہ کہتا ہے میرا اجر اللہ کے ذمہ ہے, میں تم سے کچھ نہیں مانگتا, مگر میں تمہیں اللہ کا پیغام امانت سمجھ کے ادا کرتا ہوں. تمہیں مجھے تم کچھ مت دو, صرف میری بات سن لو, میری بات مانو, میرا کام پورا ہو جائے, میرا کام پورا ہو جائے. ان میں سے 5 پھر اولو العزم من الرسل ہیں, رسولوں میں بھی سب سے بہترین ہمت والے, وعدے پہ کاربند رہنے والے, سیدنا ابراہیم, سیدنا نوح, سیدنا موسیٰ, سیدنا عیسیٰ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اب ان 5 کو پھر اولو العزم من الرسل کہہ دیا, اور ان سب کا ایک ہی پیغام ہے, کیا ہے؟ توحید, اللہ کو ایک مانو بغیر ملاوٹ کے, بغیر شرک کے. اخلاق, انسان کو انسان کے ساتھ کیسا برتاؤ کرنا ہے. کسی ایک نبی نے یہ نہیں سکھایا کہ تم اگر وہ بنی اسرائیل ہو تو صرف بنی اسرائیل کے ساتھ ڈیل کرو گے اور کسی کے ساتھ بات نہیں کرنی. حضرت عیسیٰ نے ایک بار بھی یہ سبق نہیں دیا کہ تم صرف نصارہ کے ساتھ اچھے رہنا, باقی سب کے ساتھ مار کٹائی کرنا. سیدنا نوح علیہ السلام 950 تک تبلیغ کرتے رہے دین کی, اللہ تعالیٰ نے انہیں 1000 سے 50 کم صرف تبلیغ کرائی. انہوں نے ان 950 میں اپنا بیٹا بھی نافرمانی کے اس میں اپنی آنکھوں سے تباہ ہوتے دیکھ لیا, لیکن وہ پیغام ان کا بھی یہی تھا پوری دنیا کے لیے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو ہیں رحمت للعالمین, تو آخری بندہ قیامت تک جو پیدا ہوگا وہ رسول پاک کی امت میں سے, وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رحمت للعالمین کے اس میں ہے, سائے میں ہے. ہم مسلمان ہونے کی وجہ سے انہیں کلیم کرتے ہیں, مگر ہم اون نہیں کرتے.
رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ذمہ داری نہیں لیتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے, اس عالم میں سارے مسلمان نہیں ہوں گے. اب یہ بات آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کوئی اور مذہب کا آدمی ہمارے ساتھ مکس نہیں ہو سکتا, کھا نہیں سکتا, پی نہیں سکتا. آج کے زمانے میں تو خیر مسلمان, میں آپ کو ایمانداری کی بات بتاؤں, میں چونکہ تبلیغ کرتی ہوں, غیر مسلم کو اسلام کی طرف لانا آسان ہے, قدرے آسان. مسلمان کو مسلمان بنانا مشکل ہے. سب سے زیادہ کردار سب سے زیادہ غلیظ اور گندا مسلمانوں کا ہے, کم ظرف مسلمان ہے, جھوٹا مسلمان ہے, بے ایمان مسلمان ہے, وقت کی پابندی نہ کرے وہ مسلمان ہے, مطلب دانستہ غلط کام کرے گا, دانستہ سینہ چوڑا کر کے کرے گا اور ایک دوسرے کو غلط کام کرنے پہ انعام دے گا. یعنی ان کو شیطان کی ضرورت نہیں رہی. مجھے تو لگتا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہدایت دے اور ہمیں اسلام کی طرف واپس لے آئے. مسلمان جب اسلام کی طرف لوٹ آئے گا نا, اللہ کرے گا ایسا وقت آئے گا, آمین. اور جب تک یہ مسلمان اسلام پر کار بند رہا, تلوار کے زور سے اسلام نہیں پھیلائے, ان کے کردار کو دیکھ کر اسلام پھیلائے, ان کی ڈیلنگز کو دیکھ کر اسلام پھیلائے پوری دنیا میں. 800 سال تک حکمرانی تھی نا, وہ ان کے کردار کی تھی, تلوار کی نہیں تھی. ان کے علم, ان کے شعور, ان کا علم, ان کا شعور, ان کا کردار, قول و فعل ایک ساتھ. میں بیٹھی آپ کو 1000 فتوے دے دوں, جب میری آپ کی ڈیلنگ کی باری آئے تو چوری میں کروں, سود میں کھاؤں, جھوٹ میں بولوں, بے ایمانی میں کروں, ایک بار تو آپ کو میں دھوکہ دے لوں گی اگلی بار. یہ اب مسلمانوں کا حال ہوا, ایک مولانا کے پاس جاتے وہ دوسرے کو گالی دیتا ہے, دوسرا تیسرے کو, یوں جناب علی اگلی بار کوئی آئے گا نہیں کسی ایسے مولانا صاحب کے پاس. یہی پوائنٹ ہے جو میں اتنی دیر سے سوچ رہی ہوں, میں نے کہا میں ابھی اس کو ریز کروں گی, پھر اسی طرح ایک چھوٹا سا وقت کر لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. Get tempted by mouth-watering juicy pineapples. Chill out with refreshing tropical fruit cocktails. Del Monte. Say yes to the best. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئیے. Alright. ایشا, آپ, میں سوال کرنا چاہتی تھی کہ ابھی بریک سے پہلے آپ نے بات کی تھی کہ آج کل ہمارے عالمی جو اسلامک اسکالرز ہیں انہیں کے بیچ میں اتنا اختلاف ہے, اسلام کو اتنا ڈیوائڈ کر دیا ہے ڈفرینٹ فرقوں میں, کہ اگر میں ایز این اسلام مطلب مسلمان کے ہونے کے طور پہ اگر میں چاہوں کہ مجھے اپنے دین کے بارے میں تعلیم حاصل کرنی ہے, میں ایک مولوی کے پاس جاتی ہوں تو وہ دوسرے کو بولتا ہے کہ اس کی بات نہیں سنو میری بات سنو, تو پھر میں اس اسٹیٹ آف کنفیوژن میں ہوں کہ ان میں اور ان میں ایسا کیا فرق ہے اور اسلام اتنا ڈیوائڈ کیوں کر دیا گیا. تو ایونچولی پھر میں ایک قدم پیچھے لے لیتی ہوں کہ اٹس بیٹر کہ جو میرے پاس ایجوکیشن ہے, جو نالج ہے, میں اسی کے ساتھ اپنی پوری اپنی عقل سمجھ سے جو کر سکوں, اپنی عقل سمجھ, کیونکہ ان کا بھروسہ کوئی نہیں, اسکالرز کے پاس جانے کے پاس میرا کوئی فائدہ نہیں ہے. اچھا, اور میرا بھی ایک کوشچن یہ ہے کہ ٹھیک ہے, یہ بھی میں مان سکتی ہوں کہ ہر انسان کی سمجھ الگ ہوتی ہے, سوچ الگ, جیسے آپ نے کہا کہ حضرت ابوبکر صدیق نے ایک ترجمہ سنا دیا جس کے حضرت عائشہ نے تردید کی کہ نہیں ہے, دراصل ایسے نہیں ہے ایسے, ٹھیک ہے, تو انہوں نے اس چیز کو صحیح بھی مان لیا, صحیح ہے. تو بینگ اے ریاست, ایک بینگ اے کنٹری, کیا ذمہ داری ہے کہ اگر 10 علماء ہیں جنہوں نے اسلام کو پڑھا ہے اور بے شک صحیح بھی پڑھا ہوگا اور اپنے سمجھ بوجھ کے حساب سے وہ اس کی تبلیغ بھی کر رہے ہیں, تو اس میں سے صحیح مطلب کس کی ذمہ داری ہے کہ ہم کو ایک صحیح چیز ڈائریکٹ کریں کہ بھائی نہیں اصل چیز یہ ہے, سٹیٹ کی ذمہ داری. اگر آج کے زمانے میں آپ ان سارے اسکالرس کو ایک ساتھ بٹھائیں گے تو وہ ہر کسی کو ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف ہوگا, کوئی ایک پرٹیکولر پوائنٹ پہ آ کے راضی نہیں ہوں گے, کیونکہ اگر میں بھی قرآن کا ترجمہ پڑھوں تو ہو سکتا ہے میں اس کو کچھ اور طرح سمجھوں, جب آپ مجھے سمجھائیں تو آپ کی سمجھانے کی ڈیپتھ کچھ اور ہو. اصل میں یہ ترجموں کا ہی جھگڑا شروع ہوا ہے, عربی میں قرآن مجید نازل ہوا, اس کو ترجمہ جب کیا گیا تو ہر ایک نے اپنا اپنا اس میں اپنی رائے بھی دی,
اپنے طریقے سے پھر اس کی تفسیر کی. جب یہ جھگڑا شروع ہوتا ہے تو وہ تفسیر پہ ہوتا ہے, قرآن آیت پر تو نہیں ہے نا, اس کو تو کوئی نہیں بدل سکا. یہاں ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے آپ کی میری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جو ہماری ٹیکسٹ بک ہے, جو ہماری پہچان ہے, وہ ہمیں معلوم تو ہونی چاہیے. اب جب ہم مولویوں کو اس کا ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے اپنی ہر بات ان سے جا کر کریں گے تو وہ اپنی مرضی سے جواب دیں گے. اگر وہ صحیح نیت سے مخلص ہو کر بھی بتا رہے ہیں, اور جیسا کہ آپ نے بتایا کہ ایک نے صحیح ہو کر بتایا اور انہوں نے ویسے ہی ٹھیک سمجھا ہوگا, اب دوسرا شخص اس کو دوسرے طریقے سے دیکھ رہا ہے, تیسرا اس کو تیسرے طریقے سے دیکھ رہا ہے, چوتھا چوتھے طریقے سے دیکھ رہا ہے, جو ڈیفینیٹلی کنفیوزنگ ہے, تو کیوں نہیں ایک مسلمان, اب آتی ہے بات فیصل والی سٹیٹ کی, کیوں نہیں ایک مسلمان سٹیٹ ایک بچے پر, ایک مسلمان بچے پر, ایک پاکستانی پر یہ بات طے کر دیتی ہمارے سلیبس میں, ہمارے نصاب میں اچھا ہے برا ہے جو بھی ہے ہم کو رٹا لگانا ہی پڑتا ہے. اور عرب میں رہ کر میں نے یہ چیز دیکھی کہ وہاں کا ایک ڈاکٹر بھی ہے تو قرآن مجید کو پورا اسے پڑھنا پڑتا ہے, میٹرک سے پہلے ایک بچے کو تیسواں سپارہ حفظ کرنا ہی پڑتا ہے, اس کا اس میں امتحان ہوتا ہے, اس کو دین کی ایک اسلامک ہسٹری ایک حد تک جاننا ہوتی ہے. وہ نہیں پاس کرے گا تو وہ انجینئر بھی نہیں بنے گا, ڈاکٹر بھی نہیں بنے گا. ہائی اسکول پاس کرنے سے پہلے بھی ایک سرٹن نالج ہوتی ہے کہ وہ مسلمان حلال اور حرام کی تمیز کر سکتا ہے. ہمارے یہاں کا تو کوئی بچہ ایسے نہیں کر سکتا, ہمارا تو نصاب بھی اس قدر کنفیوزنگ ہے, کہیں کچھ پڑھایا جا رہا ہے, کہیں کچھ پڑھایا جا رہا ہے, کہیں جو تھوڑا بہت لولا لنگڑا اسلام ڈالا گیا ہے تو اس میں بھی اتنا کنفیوژن ڈال دیا کہ اس میں مجھے بڑی حیرت ہوئی کتنی تو عیدیں بنا دی ہیں. اللہ اور اللہ کے رسول نے عیدین بتائی ہیں, دو عیدیں ہیں, عید الفطر اور عید الاضحیٰ. انہوں نے پتہ نہیں میں کسی نصاب میں کتنی عیدیں دیکھ رہی ہوں, کسی میں کتنی عیدیں دیکھ رہی ہوں. اور ہمارے عید میلاد النبی ہوگی ایک تو, اس کے علاوہ ہاں یہی, اب اس کو ہم عید کے اس پر تو نہیں بچوں سے عید کے تہوار کی طرح تو بچوں کو نہیں سکھا سکتے نا, ہم اسے اپنے طور سے منائیں گے, ہم یہ تو نہیں لکھیں گے مسلمانوں کی تین عیدیں ہوتی, ایک خوشی کا دن ہے جس کو ہم, لیکن میں نے اب اسلامیات کے نصاب میں یہ بات پڑھی ہے فورتھ یا ففتھ کے اس میں گریڈ میں مسلمانوں کی تین عیدیں ہوتی, تو اب آپ اس کوئی چیک نہیں ہے. اب دیکھیے کہ اس میں خیر میں لوگ کی دل آزاری ہو جاتی ہے, خدا را میں درخواست کرنا چاہوں گا کہ ان باتوں ناراض نہ ہوں, ہو سکتا ہے کہ ہم میمونہ کا میرا یا عائشہ کا میرے کا موقف فرق ہو آپ کے موقف سے, اس کو ٹھنڈے مزاج سے سمجھیے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ سازش ہے کچھ, لیکن خود سوچئے کہ اگر ہم جدت کا لفظ میں شاید استعمال کی لیتا ہوں, اگر یوں کریں گے تو ہماری سوچ باقی عالم اسلام کی سوچ سے فرق ہوگی, اور ہم اور یہ دانستہ ہمیں آئسولیشن ہے الگ کیا جا رہا ہے تاکہ ہم دنیا سے گل مل نہ سکیں. عید میلاد النبی منانے میں کوئی حرج نہیں, آپ منائیے میں مناؤں, خوشی ہے, لیکن ہم اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ مسلمانوں کی تین عیدیں عید الفطر, عید الاضحیٰ اور عید میلاد النبی. ٹھیک ہے, سمجھ گئے. مطلب یہ ایک وہ ہے کہ کسی نے بھی لکھ دیا ہمارے بچے تو یہی یاد کریں گے, ایک فیکٹ کی ڈسٹورشن ہو گئی. ہاں اچھا, اس طرح سے اگر ہم یہ طے کر دیں کہ ہمارے بچے قرآن مجید کو ناظرہ اسکول میں پڑھیں گے, اور ایک پیریڈ اس کا بھی ہو, نہیں ہوتا. اور کتنا آسان ہے, چار پانچ سال میں آپ پورا پڑھا پورا قرآن مجید, پھر اس کے بعد ہم ہائی اسکول تک جاتے تک کہیں چلیں جی ایک نہیں دو سپارے ترجمے کے ساتھ پڑھا دیں ہم تفسیر. کتنا مشکل ہے, ہم نے صرف ایک سپارہ اپنے والد سے سیکھا لفظی ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ, صرف ایک, باقی سب ہم نے خود کر کے ان کو سنائے. اب آپ دو تین سپارے ایک بچے کو سکھا دیں گے ہائی اسکول کرتے تک, آگے اس کا خود ایک لذت آ جائے گی نا, اسے سمجھ نہیں آئے گی, سمجھ نہیں آئے گی تو رک جائے گا. اچھا, اور ہمارے یہاں جو اگر دیکھا جائے نا, پیرنٹس اپنے بچوں کو قرآن ضرور پڑھواتے ہیں, سکھاتے ہیں, مولوی بھی رکھتے ہیں, لیکن وہ صرف عربی پڑھنا سکھاتے ہیں, اس کے اندر ٹرانسلیشن کیا ہے, اس سورہ کا مطلب کیا ہے, اس کا کانسیپٹ کیا ہے. بچے جب سوال پوچھیں گے نا تو میرے خیال سے ان کے ساتھ, کیونکہ بچے کے اندر جو ایک کیوریوسٹی ہوتی ہے نا, وہ ایک چیز ہے. دونوں نے جو بات کی نا بڑی مزے کی ہے, میں عائشہ کو جواب دینا, میں آپ کو بھی جواب دیتا ہوں. عائشہ, وہ جو ہم قرآن پڑھواتے ہیں بہت بہت معذرت کے ساتھ,
वो हम खाना पूरी करते हैं कि कहीं अगर हमने बच्चे को कुरान ना पढ़ाया तो कहीं हम ये हम बता नहीं सकेंगे कि हम मुसलमान तो यार इसको इसका कुरान जल्दी जो है ना ये खत्म करवाओ। ट्रेंड है ना कि जल्दी जितना बच्चा छोटी एज में कुरान खत्म करे तो हम प्राउडली जाके बता सकते हैं जान छुड़वाओ कि हम कुरान खत्म कर लिया। दूसरी आपने बात की सवाल, वो सवाल की इजाजत तो हम तब देंगे जब हम जवाब देने के लायक हो। हम जवाब देने के लायक नहीं, हम कहते चुप करो इसको पढ़ लो, ज्यादा टेंटे पैपे मत करना, जितना बताया उतना करो ठीक है। और अनफॉर्चुनेटली जिन लोगों से हम कुरान पढ़वाते हैं सब नहीं, मैं ब्लैंकेट चेक नहीं दे रहा हूँ, मुतादिद अमूमी तौर पर जो पढ़ाते हैं उनके पास भी जवाब नहीं है, तो वो बच्चा सवाल भी करता है तो उसको चुप पढ़ जी चुप पढ़ ले बस, तो उसके अंदर सवाल की ख्वाहिश जस्तजू वो कश्मकश तो खत्म कर दी। मैं सही कहा मैं बिल्कुल सही कह रहे हैं। और मजे की बात ये है कि आप किसी बच्चे को डांट डपट के अपना दीन सिखा रहे हैं, यानी सबसे प्यारी चीज, मुझे इतना दुख होता है कि वो चीज जो रब से मिला रही है उसको जंजीरों से बांध के डंडों से लातों से घूसों से गालियों से आप सिखा रहे हैं, नऊजुबिल्ला नऊजुबिल्ला आपके बच्चों को कुरान से बेजारी हो जाए, नफरत हो जाए। और होती है। और जिम्मेदार कौन है? और ये अच्छे से अच्छे घर में बेहतरीन घरों में हो रहा है। अब देखिए मेरे बच्चे को डॉक्टर बनना है तो बायोलॉजी के लिए, फिजिक्स के लिए, केमिस्ट्री के लिए मैं 10-10, 20-20 हजार रुपया ट्यूशन देकर उसको मैं अकेडमीज भेजूंगी, मैं उसको घर पे बुला के कारी ग्रेड अच्छे वो टीचर्स को बुलाऊंगी। लेकिन जब कारी साहब को बुलाना होगा मुझे भी मौत वाकई हो जाएगी कि ये कारी साहब ने 500 रियाल मांग लिया, ओ माय गॉड तो बहुत ज्यादा है। और आपका भी जी चाहेगा कि अभी वो उसको लिविंग रूम में तो ना बिठाएंगे, गैराज में कहीं बाहरी कुर्सी लॉन में डाल के कारी साहब जो है ना वो घर के अंदर नहीं आएंगे, घर के अंदर नहीं आएंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैम साहब अगर देखा जाए कारी साहब भी हमारे यहाँ इतने एग्जाम्पल उन्होंने सेट कर दिए कि मतलब बच्चे डरते हैं कि हम मौलवी साहब तो बेहतर ढूंढो ना। नहीं मैं आपको बता रही हूँ जनरली आप अगर मेजोरिटी ऑफ मौलवी साहब देखें इतने स्ट्रिक्ट होते हैं, ये भी उसका एक प्रोफेशन है, अगर हम उसको अच्छा पे करेंगे तो उसका भी तो एक लाइफस्टाइल अच्छा होगा ना। लेकिन मैं उनकी बात नॉलेज की मौलवी साहब कभी कभी इतने अग्रेसिव होते हैं बच्चों पे। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, वो अग्रेसिव इसलिए होते हैं कि उनको भी मार मार के उसी पढ़ाया जा रहा होता है। मेरी एक साहब से मुलाकात हुई और मैंने उनसे बहुत बहस की, वो मौलाना कारी साहब ही थे, क्या आप बच्चों को मारते हो, आप कुरान से बेजार करते हो, और बहुत मैंने उनके साथ गुस्सा किया, रियाद की बात है। तो उन्होंने मुझे कहा वो शैतान को भगाते हैं, यानी शैतान कुरान मजीद के वक्त हमला करता है, उन्होंने ये हदीस याद रखी हुई थी, तो उस वक्त फिर वो मार के ही भगाते हैं, यानी वो बच्चे में शैतान घुसा हुआ होता है ना तो वो उसको निकाल रहे होते हैं। तो इस तरह की लॉजिक से टक्कर मार के जाओ तुम टक्कर मारो, नहीं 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 रहने दें वो दीवार टूट जाए। मैं यहाँ पे वापस इस तरफ एक तरफ आना चाहूंगा, आपने फरमाया था कि इल्म वालों की बात किया अल्लाह ताला ने इल्म दिया, तो हम जिम्मेदारी की बात कर रहे थे कि तोहफे के साथ जिम्मेदारी आती है, ताकत के साथ जिम्मेदारी आती है। आपने फरमाया कि क्यों ना हो कि तालीम में निसाब में सब चीज़ों, लेकिन आज की हकीकत यह है कि नहीं है। अगर मैं आज 2012 की हकीकत पर जाऊँ तो कुछ इल्म वाले हैं जिनके पास इल्म नहीं कहता तालीम में आता है, लिख पढ़ सकते हैं, कुछ बेइल्म हैं। इल्म वालों की जिम्मेदारी बेइल्म लोगों की तरफ आज क्या है, नंबर एक। नंबर दो, उसी का एक्सटेंशन ये है, ईमान वालों की जिम्मेदारी बेईमान जिनके पास ईमान नहीं है या जिनके पास अल्लाह ताला का पैगाम पहुंच गया मुझ तक, आयशा तक, महरीन तक, आप तक, उनकी तरफ मेरी जिम्मेदारी, मेरे कौल, मेरे फेल, मेरे किरदार की क्या होनी चाहिए, कि जैसे उन्होंने फरमाया था कि मैं कैसे लूँ, मैं उसको रागिब कैसे करूँ अल्लाह के हुक्म की तरफ, ये तमाम चीज़ें मिला के मैं चाहूँगा आपसे। सूरह मोमिनून है 18वां सिपारा, कद अफलहल मोमिनून, वो मोमिन कामयाब हो गए, फलाह पा गए। फलाह जो है वो वाली कामयाबी होती है जिसके बाद कोई और कामयाबी नहीं होती, बेहतरीन कामयाबी। कौन कौन शुरू किया? पहली बात इससे जो अपनी नमाजों में खुशू व खुजू रखते हैं, ध्यान रखते हैं, फिर जो ज़कात देते हैं, फिर जो शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। तो यहाँ कौन कौन सी चीज़ें आ गई? नमाज ही सिर्फ अल्लाह का वो है, बाकी सब हकूकुल इबाद में आ रहा है। ज़कात क्यों देनी है? अपने माल को पाक करने के लिए। किन को देनी है? जो महरूम है, यानी आप अपने किरदार की, आप अपने माल को अल्लाह की राह में खर्च करने की हिम्मत करेंगे,
آپ اللہ کو یاد کریں گے. ذکر بھی دو طرح کا ہوتا ہے, ایک یاد کرنا اور ایک یاد رکھنا. یاد کرنا تو یہ ہے نا کہ ہم دسویں پکڑیں اور یاد کر لیں کوئی آیت, کوئی اللہ اللہ ہی کر لیں, دل میں کر لیں, زبان سے کر لیں. یاد رکھنا یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ایک ایک عمل میں اللہ کا حصہ ہو, آپ کو محسوس ہو کہ اللہ دیکھ رہا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جبریل امین نے پوچھا تھا ایمان کیا ہے, قیامت کب آئے گی, ایک طویل حدیث ہے, اور اس کے اینڈ میں یہ تھا کہ احسان کیا ہے. میں آپ کے سوال کا جواب دے رہی ہوں کہ کیسے راغب کرنا ہے, احسان کیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ جو عمل کریں ایسے کریں کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں. اور اس کا کمتر درجہ یہ ہے کہ اچھا آپ اللہ کو نہیں دیکھ رہے ہیں تو وہ آپ کو دیکھ رہا ہے. آپ کچھ بھی کریں تو آپ اسے یاد رکھیں, یاد رکھنا ہے یہ ذکر خفی یہ ہے. اور یہ ذکر خفی انفیکٹ جب بڑھتا ہے تو احسان تک پہنچ جاتا ہے کہ آپ کا ہر ہر عمل اس طرح سے ہو کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. اور پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو شخص یہ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے کہ وہ بولتا ہے, اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے کہ وہ دیکھتا ہے, میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے کہ وہ کام کرتا ہے. تو یہ جو اللہ کو یاد رکھنا ہے اپنے اعمال میں, یہ مشکل ہو گیا ہے. اور جو شخص یہ کرتا ہے وہ راغب کر سکتا ہے. کیونکہ آج جو ہماری زبانوں میں اثر نہیں رہا, آپ کا کیا خیال ہے لوگ دین کا علم حاصل نہیں کر رہے, آپ کا کیا خیال ہے لوگ تبلیغیں نہیں کر رہے, آپ کا کیا خیال ہے لوگ نماز روزہ نہیں کر رہے. جتنا کہ ارکان اسلام پہ پاکستان ہندوستان میں توجہ دی جا رہی ہے اتنا تو کہیں اور دی جاتی ہی نہیں ہے. لیکن یہیں پر ہی سب سے زیادہ غیر اسلامی حرکات ہو رہی ہیں, یہیں پر ہی اسلام نظر نہیں آ رہا اعمال میں, معاملات میں, اخلاق میں. وجہ یہ ہے کہ ایک تو اسلام کی روح کو نہیں پہنچے, دوسرے وہ دوسرا پارٹ جو حقوق العباد والا ہے وہ پریکٹس میں نہیں آ رہا, تیسرے وہ احسان والی کیفیت نہیں پیدا ہو رہی کہ ہم ہر وقت یاد رکھیں ہمارے اعمال میں یہ بات ہو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے. اور جب یہ والی بات پیدا ہوتی ہے تو قول اور فعل ایک سا ہوتا ہے. جب قول اور فعل آپ کا ایک سا ہو تو آپ کی بات سیدھی دل میں جا کے اترتی ہے. اور جب ایسا نہ ہو تو پھر آپ اس بندے کی بات سنیں گے, بظاہر وہ بہت بڑا عالم ملا جو مرضی لگ رہا ہو, یہاں سے سنیں گے یہاں سے نکال دیں گے. دل میں آپ کے صرف اس کی بات رکے گی جس کا قول اس کے عمل کے مطابق ہوگا. یہ اللہ کی طرف سے عطیہ بھی ہے اور یہ مومن کا خاص طور سے اس دنیا میں بھی یہ نام ہے. ایک علم والی کی حیثیت سے, ایک اسلام پہ یقین رکھنے والے کیسے میری ذمہ داری ہے کہ میں اپنا قول و فعل ایسا کروں کہ اللہ کی نظر مجھ پہ ہے. جو کہ رمضان میں مجھے خاص سکھایا گیا کہ روزہ میں نے اللہ کے لیے رکھا اور صرف اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اور یہ مجھے یاد, یہ فرمانی ہے. ایک یہ بات بھی ہے اور ایک یہ بھی ہے جو حدیث شریف میں آتا ہے کہ جیسے آپ ایسے بنے, ایسے مومن بنے جو بارش برستی ہے اور سیدھی نیچے زمین پر پڑتی ہے اور زمین زرخیز ہو جاتی ہے, پھل پھول پودے اگاتی ہیں. اگر آپ عالم بے عمل ہوں گے تو آپ اس بارش کی طرح ہوں گے جو چٹان پہ برسے گی. اب آپ چٹان ہیں, زمین پہ پڑے گی اور چٹان ویسی ہی رہے گی, اس کی مٹی اڑ کے نیچے گرے گی اور نیچے والی زمین, یعنی وہ چٹان عالم کو کہا, بارش علم کو کہا. اب کیا ہوگا کہ اس عالم کو اپنی ذات سے کوئی فرق ہی نہیں پڑا, اپنا آپ اس کا چینج نہیں ہوا, اس کا علم دوسروں کو فائدہ دے گیا اور وہ نیچے پھل پھول پودے اگائے نیچے کی, یعنی پھر بھی آپ کو تبلیغ کرنی ہے. یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ آپ کو اگر علم ہے تو آپ کو خاموش نہیں رہنا, تبلیغ آپ کو پھر بھی کرنی ہے. یعنی علم اور ہدایت کی بارش ہوئی مجھ جیسے نالائق مسلمانوں پہ گری, اور گر کے وہ لوگ جو کہ اہل کتاب ہیں لیکن اہل مطلب مومن نہیں ہے, اہل اسلام نہیں ہے, وہاں تو بڑا پھل پھول ہے, برابر تول رہے ہیں, سچ بول رہے ہیں, پابندی ہے, وقت ہے, بالکل, اور میں بانج زمین پہ بیٹھا ہوں. یہ وہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم کہ بلغوا عنی ولو آیا, میری طرف سے پہنچا دو بھلے ایک آیا ٹھیک کیوں نہ. اب آپ پر فرض تو ہو گیا, آپ نے پہنچانی ہے. اب اگر آپ اس بات کا انتظار کرتے ہیں کہ صرف پرفیکٹ بندہ ہی اللہ کی اور اللہ کے رسول کی بات کرے, جیسے کہ ہمارے قول و فعل میں تضاد ہونے کی وجہ سے لوگوں پر ہماری بات اثر نہیں کر رہی, لیکن فرض پھر بھی ہے کہ ہمیں پہنچانی ہے,
اب جو عالم بے عمل ہوگا وہ ایسی چٹان کی طرح ہو گیا, لیکن ہمارے ہم بے عمل عالموں کی وجہ سے بہت سارے لوگ سیکھ کر تو آگئے. قرآن کیا کہتا ہے کہ قیامت کے دن لوگ آمنے سامنے ہوں گے اور کہیں گے ہم تم سے سیکھ کے جنت میں چلے گئے, تم ہم کو سکھاتے تھے, تمہارا کیا ہوا, تم جہنم میں کیوں جا رہے ہو. قرآن یہ کہتا ہے کہ وہ کہیں گے ہم اس پر عمل نہیں کرتے تھے جو ہم کہتے تھے. اور قرآن مجید میں بھی یہ آیت ہے, لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ, کہتے کیوں ہو جو کرتے نہیں. قول و فعل میں فرق کیوں ہے؟ اگین بہت معذرت کے ساتھ اور شرمندگی کے ساتھ میں اپنی دونوں بہنوں کی ریفرنس سے میں کہہ رہا ہوں, ہم نہ عالم ہیں نہ طالب علم ہیں, نہایت ناقص. ابھی جو آپ نے بات فرمائی کہ یہ واقعہ جو ہے یہ قرآن کا ذکر ہے, دوبارہ دہرائیے. قرآن مجید میں ایک آیت ہے بنی اسرائیل سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہو کر فرماتے ہیں لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ, وہ کہتے کیوں ہو جو کرتے نہیں. مطلب جو کہتے ہو, پہلے کہا کہ قیامت کے روز ایسے لوگ ہوں گے. اب قرآن مجید ہی میں ہے, میرا خیال ہے میں نے سورہ مومنون میں یہ بات پڑھی ہے, لیکن شاید ہو سکتا ہے میں سورت صحیح سے نہیں ریکال کر پا رہی. آئندہ ویسے میں ریفرنسز بھی سامنے رکھا کروں گی, مجھے آیات یاد ہو جاتی ہیں سورت بھول جاتی ہے. مقصد یہ کہ بہت سے لوگ ان کو پڑھنا چاہتے ہیں. جی ہاں, اب ایسا ہے کہ قرآن مجید میں ہے کہ جب لوگ آمنے سامنے ہوں گے تو اپنے پیروں سے جن کے وہ مرید ہوں گے, اپنے استادوں سے, اپنے مرشدوں سے پوچھیں گے کہ ہم تمہارے سکھائے سے ٹھیک ہو گئے, سدھر گئے, تم ہمیں بتاتے تھے اور تم جہنم میں ہو, تم کیوں جہنم میں ہو. تو وہ کہیں گے ہم وہ کرتے نہیں تھے جو تمہیں سکھاتے تھے. مطلب ہماری زبان سے سن کے تم آج جنتی ہو گئے, تم سدھر گئے, مگر جو تعلیم ہم دیتے تھے اس پر ہم عمل نہیں کرتے. تو اگر میں اس کو ایکسٹینڈ کر دوں تو مجھ جیسا, اللہ معاف کرے, اللہ مجھ پہ رحم کرے اور جہنم کی آگ سے بچائے, لیکن عین ممکن ہے کہ میں ایمان والا وہ شخص جو دنیا کو بتاتا تھا کیا کرنا ہے میں اس طرف ہوں گا, اور وہ جن کو میں کہتا تھا کہ تم تو بیٹا جہنم جاؤ گے وہ عیش کر رہے ہوں گے, مجھ سے پوچھیں گے تو ادھر کیا کر رہا ہے, میں کہوں گا تجھے بتاتا تو تھا میں کہ میرے ایمان نے کیا کہا لیکن میں خود عمل نہیں کرتا تھا. لمحہ فکری ہے یہ, مطلب میں صحیح ایکسٹینشن لے رہا ہوں. بالکل صحیح بات ہے, اللہ نہ کرے کہ آپ نے استاد سے لا لیکن میں اس کو پوری امت کو استاد بنا رہا ہوں. یہ بات دیکھیے بہت دکھ کی ہے مگر سچی بات یہی ہے, جیسے کہ تبلیغ کرنا فرض ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمیں ایک آیت بھی آتی ہو ہمیں وہ سکھانا فرض ہے, تبلیغ کرنا فرض ہے, یہ ایک مکمل عبادت بھی ہے اور فرائض میں بھی شامل ہے. اسی طرح سے یہ بھی تو فرض ہے کہ جو ہمیں علم آ گیا اب اس پر خود بھی عمل کریں. اب وہ جو بات ہے نا کہ علم بغیر عمل کے تو بیکار ہے, علم بغیر عمل کے بالکل بیکار ہے, جیسے ایمان بغیر عمل صالح کے. آپ دیکھیے پورے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ایمان کے ساتھ ہی اعمال کی درستگی کا فرماتے ہیں. وہ اعمال کیا ہے؟ ایمان کے ساتھ ہی اعمال صالح کا جب اللہ ذکر کرتے ہیں تو وہ اعمال صالحہ میرے حساب سے حقوق و لباد ہے, اخلاق اور معاملات. ایمان اور اعمال دونوں ملتے ہیں تو آپ مومن بنتے ہیں. خالی یہ شاید ہمارے انبیاء جتنے بھی ان کی صفات ہی میں شامل ہے کہ وہ ان کا عمل ہی ہے جس کو ہم ابھی تک سنت کی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ وہ صبر کرتے تھے تو لوگ سنت سے انہوں نے اسی طرح سے اسلام کو زیادہ مطلب پھیلایا ہے. دیکھیں صبر کا جہاں تک تعلق ہے اور برداشت کا اور دوسرے کو بریدنگ سپیس دینے کا, وہ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ تعلیم دیکھ لیجئے, پوری زندگی دیکھ لیجئے, 13 سال مکی دور کے دیکھ لیجئے ہجرت سے پہلے کے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مستقل ان کے ہاتھوں سے صلح ہوتی ہے, حلف الفضول کا نام آپ نے سنا ہوگا, آپ نے حجر اسود کا واقعہ سنا ہوگا, یہ تو نبوت کے اعلان سے پہلے کی بات ہے. یب تب تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کا اعلان نہیں فرمایا تھا, یہ تو اس سے بھی پہلے کی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کی تربیت فرمائی تو ان کے مزاج میں برداشت, صبر, تحمل اور دوسرے لوگوں کو کس طرح سے اکٹھا رکھنا ہے. تو اتحاد تو مومن کی شان ہے. آپ اب جو میں آج کل کے فرقہ واریت کی بات نہیں کر رہی ہوں, مجھے اس سے اتنا دکھ پہنچا ہوا ہے ذاتی طور سے بھی, اور چونکہ میں اس پر بہت جذباتی ہو جاتی ہوں تو میں اس کو گریز کرتے کرتے بھی میں اس کو بیچ میں لے آتی ہوں. ہماری یہ جو ہماری زندگیوں میں, ہماری ملک میں, ہماری تعلیم میں, ہمارے رزق میں, ہمارے کردار میں
ये जितनी भी फिटकार और धुतकार आई हुई है वो सिर्फ और सिर्फ इत्तेहाद ना होने की वजह से आई हुई, और हमारे अमाल की वजह से, हमारे अमाल की वजह से आई हुई। कैसे एक मोमिन इतना जलीलो ख्वार हो सकता है, कैसे, जिसका ईमान हो अल्लाह पर, जो साथी हो किसका, उम्मती हो किसका, और जलीलो ख्वार और रुस्वा हो, हो नहीं सकता, हो नहीं सकता, फिर वो मुनाफिक ही होगा। और अल्लाह ताला तो यहाँ तो मेरे ख्याल ये भी कहता है कि मैं हिफाजत करूंगा ईमान लाओगे। आपने फरमाया कि अगर अगर अल्लाह को की नजर सामने करूँ तो मैं आँख बन जाऊंगा, आपने फरमाया तो उसकी भी रुस्वाई तो नामुमकिन है, नामुमकिन। तो वो कितने लोग हैं जिनके साथ ये हो रहा है। होल्ड दैट थॉट, एक छोटा सा वक्त है।